حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پانچ دعائیں ایسی ہیں جو رد نہیں ہوتی، حاجی کی دعا یہاں تک کہ وہ واپس نہیں آتا، مجاہد کی دعا یہاں تک کہ وہ واپس آ جائے، مظلوم کی دعا یہاں تک کہ اس کی فریاد سننے میں آئے، مریض کی دعا یہاں تک کہ وہ تندرست ہو جائے، بھائی کی دعا اپنے بھائی کے لیے اس کی غیر موجودگی میں، ان سب میں سے پہلی قبول ہونے والی دعا بھائی کی دعا اپنے بھائی کے لیے ہے۔ اللہ